6 روپے میں روٹی 5 روپے میں لے کے کھا رہا ہے جبکہ پنجاب میں 2 روپے روٹی مل رہی ہے, کیا وجوہات؟ ان شاء اللہ تعالیٰ ایسی صورتحال نہیں ہے جو آپ کو مغیری صاحب کہہ رہے ہیں کہ روٹی نہیں مل رہی. آپ لوگ کھلائیں, جب آپ ایسی بات نہ کریں, آپ کی اس بات سے میں اتفاق نہیں کرتا کہ روٹی نہیں لائے. اور اگر بات کریں کچی آبادی, میں آپ کی اس بات سے اتفاق نہیں کرتا, یہ تو آپ کی ایکسپلائٹ کر رہے ہیں موجودہ حکومت. آپ غلط کہہ رہے ہیں سر, میں آپ سے اتفاق, آپ غلط کہہ رہے ہیں. میں دکھا سکتا ہوں آپ کی جو آنکھیں ہیں, وہی آنکھیں اللہ نے مجھے بھی دی. آپ پچھلے حکومت میں کبھی کوئی ویجز بڑھائے؟ ارباب رحیم صاحب کے زمانے میں جو صورتحال تھی, جب کارواں چلتے ہائی پروفائل مرڈر ہوتے تھے, جب سنی تیری کی مرڈر کی صورتحال بہتر ہے, جب لوگ سفر نہیں کرتے تھے, زیادہ وابستہ ہوتی ہیں انجینئر صاحب, آپ عوامی نمائندے ہو. دیکھیے راتوں رات آپ یہ نہیں ہمارے پاس کوئی بوتل کا جن, آپ نے بھی یہاں اب 5 ایئر میں آپ کو کچھ بہت کچھ کر کے دیں گے. 5 ایئر کی آج بات ہوئی, آپ لوگوں نے 100 سویٹ دے دیے. نہیں ہم نے سویٹ کوئی دے دیے, سارے کی بات کی, ہم نے کوئی سویٹ دے چکے ہیں. 100 سویٹ آپ کے, آپ کے ہوا میں تین نہ چلے. نہیں نہیں ہوا میں نہیں, میرے پاس ریکارڈ موجود ہے. میٹھے دن آپ کے پورے ہو گئے, آپ کڑوے دن عوام کو دے دیے. کمر ہم آ گئے, ہم نے 5 سال کا ریکارڈ دیا ہے. مغیری صاحب صبر کریں, آپ اتنا جلدی جو ہے وہ ہمیں توے پر نہ بٹھائیں. ان تمام سوالوں کے جوابات جاننے کے لیے دیکھتے رہیں پروگرام رپورٹر اونلی آن وائٹ ٹی وی.